अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी होस्ट इरफा, और अगर आप उस होस्ट से ताल्लुक़ रखते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए आम दिनों की तरह नहीं है, क्योंकि 25 से 29 जून के दरमियान कायनात आपकी दिल, आपकी रूह और आपके मुस्तक़बिल की ऐसी तमन्नाइयाँ बुन रही है जो आपकी ज़िंदगी के कई पहलू को मुतासिर कर सकती है। ये वो वक्त है जब आपका वजदान पहले से ज़्यादा मजबूत हो सकता है। कुछ लोग ऐसे इशारे महसूस करेंगे जो अल्फाज में बयान करना मुश्किल होगा, जबकि कुछ अफराद अचानक ऐसे फैसले या एहसासात की तरफ माइल हो सकते हैं जो इनकी ज़िंदगी का रुख बदलने की सलाहियत रखते हैं। क्या आपके दिल में काफ़ी अरसे से मौजूद कोई ख्वाहिश हकीकत के करीब आ रही है? क्या कायनात आपको किसी नए मौक़े या नए रास्ते की तरफ इशारा दे रही है? और क्या वो तब्दीली जिसका आप खामोशी से इंतज़ार कर रहे थे अब आपकी ज़िंदगी के दरवाजे पर दस्तक देने वाली है? वो जो अफराद फितरी तौर पर हसास, जज्बाती, तख्लीकी और रूहानी सोच रखने वाले हैं, वो अक्सर वो चीज़ें महसूस कर लेते हैं जो दूसरों लोग नहीं देख पाते, और आने वाले ये चंद दिन आपकी इसी अंदरूनी ताकत को मज़ीद नुमाया कर सकते हैं। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें कि आज की वीडियो आपके लिए कुछ ऐसे इशारे मौजूद हैं जो आपके मौजूदा हालात, आपके जज्बात और आपके मुस्तक़बिल के बारे में अहम मालूमात फराहम कर सकते हैं। और आप सबका दिल की गहराइयों से खुशामदीद है टुडे हॉरोस्कोप उर्दू पे, जहाँ हम रोज़ाना आपके लिए सितारों की राज, सियारों की तवानाई और ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलू पर तफसीली वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल के साथ यानी कि इसका हिस्सा नहीं बने तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आप अपने बुझ की हर नई अपडेट सबसे पहले हासिल करें। तो आइए जानते हैं कि 25 से 29 जून के दरमियान बुझौत के लिए सितारे क्या पैगाम आपके लिए ला रहे हैं। 25 से 29 जून के दौरान बुझौत अफराद के लिए सियारों की पोजीशन एक निहायत हसास, रूहानी और गहरी तवानाई की अक्कासी कर रही है। ये वो वक्त हो सकता है जब आप सिर्फ अपने इर्द गिर्द होने वाले वाक़यात को ही नहीं बल्कि अपने दिल की अंदर चलने वाली कैफियतों को भी पहले से ज़्यादा वाज़ेह अंदाज में महसूस करें। कायनात इस दौरान आपको अपनी अंदरूनी आवाज़ सुनने और अपनी हकीकी ख्वाहिशात को समझने का मौका दे रही है। सूरज की मौजूदा तवानाई आपकी त्वचा इन मामलात की तरफ ले जा सकती है जो आपके दिल के करीब है। आप महसूस कर सकते हैं कि अब आप सिर्फ जिम्मेदारियों और रोज़मर्रा की मामूलात के बारे में नहीं सोच रहे, बल्कि इन चीज़ों के बारे में भी गौर कर रहे हैं जो आपकी हकीकी खुशी देती है। यही वजह है कि आपकी तख्लीकी सलाहियतें और जज्बाती गहराई इस दौरान ज़्यादा नुमायाँ हो सकती है। चाँद की बदलती हुई कैफियत आपके जज्बात पर गहरा असर डाल सकती है। बहुत वैसे भी चाँद की तवानाई को बहुत शिद्दत से महसूस करते हैं, इसलिए बाज़ दिनों में आप खुद को गैर मामूली तौर पर हसास महसूस कर सकते हैं। माजी की कुछ यादें, कुछ पुराने ख्वाब या कुछ अधूरे एहसास दोबारा जहन में आ सकते हैं, लेकिन इनका मकसद आपको कमज़ोर करना नहीं बल्कि आपको अपने दिल की हकीकत दिखाना है। मरक्यूरी की पोजीशन आपकी सोच तख्लीक गहरा बना सकती है। आपके जहन में ऐसे ख्यालात पैदा हो सकते हैं जो आम हालात में शायद ना आते हों, बाज़ सामने ना आते हों। बाज़ अफराद को अचानक कोई नया आइडिया, कोई नया मनसूबा या किसी मसले को गैर मुतवक्का हल भी मिल सकता है। 25 से 29 जून के दौरान बुझौत अफराद के लिए मोहब्बत और ताल्लुकात ज़िंदगी का सबसे नुमाया पहलू बन सकते हैं। ये वो वक्त है जब आपके दिल में छिपे हुए जज्बात पहले से ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर सकते हैं, और बाज़ एहसास जो काफ़ी अरसे से खामोश थे अब सतह पर आना शुरू हो सकते हैं। बुझौत वैसे भी मोहब्बत को बहुत गहराई से महसूस करते हैं, इसलिए आने वाले ये चंद दिन आपके दिल और जज्बात पर खास असर डाल सकते हैं। कायनात इशारा दे रही है कि इस दौरान आप किसी खास शख्स के बारे में पहले से ज़्यादा सोच सकते हैं। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो आपके अंदर अपने ताल्लुक़ को मज़ीद मजबूत बनाने की ख्वाहिश पैदा हो सकती है। आप सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि जज्बाती कुर्बत, एतमाद और दिल गहराई से जुड़ने की कोशिश कर सकते हैं। ताहम एक अहम बात यह भी है कि बुझौत अफराद अक्सर दूसरों के लिए बहुत कुछ महसूस करते हैं लेकिन अपनी ज़रूरियात को नज़रअंदाज कर देते हैं। इस दौरान कायनात आपको ये सबक दे सकती है कि मोहब्बत सिर्फ वक्ती कुर्बानी नहीं का नाम नहीं बल्कि खुद की कदर करने का नाम भी है। अगर आप हमेशा दूसरों की खुशी के लिए खुद को नज़रअंदाज करते रहें तो अब वक्त आ गया है कि आप अपने दिल की आवाज़ को भी अहमियत दें। अगर आपके ताल्लुकात में किसी किस्म की गलत फहमी मौजूद है तो आने वाले दिन में ऐसे मसले को हल करने का मौका दे सकते हैं। एक सच्ची गुफ्तगू, एक नरम रवैया या एक छोटा सा कदम भी दिलों के दरमियान मौजूद है, फासले कम कर सकते हैं। बाज़ औक़ात वो बात जो कई हफ्तों दिल में थी अब जुबान पर आ सकती है। 25 से 29 जून के दौरान बुझौत अफराद के लिए करियर, माली मामलात और फाइनेंशियल सूरत हाल एक अहम मोड़ की तरफ इशारा कर रही है। ये वो वक्त हो सकता है जब आप अपनी मेहनत, अपनी सलाहियतों और अपने मुस्तक़बिल के बारे में पहले से ज़्यादा संजीदगी से सोचना शुरू करें। अगरचे बुझौत अफराद अक्सर दिल की सुनते हैं, लेकिन इस दौरान कायनात आपको ये एहसास दिलाने की कोशिश कर रही है कि ख्वाबों के साथ अमली मनसूबाबंदी भी ज़रूरी है। करियर के मैदान में आपके सामने कुछ ऐसे मौक़े आ सकते हैं जो बज़ाहिर मामूली महसूस हो लेकिन मुस्तक़बिल में इनकी अहमियत काफ़ी ज़्यादा साबित हो। बाद अफराद को नई जिम्मेदारियाँ मिल सकती हैं जबकि कोई लोगों को
اپنی صلاحیتوں کو ثابت کرنے کا موقع حاصل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کافی عرصے سے محنت کر رہے ہیں تو اب آپ کو محسوس ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوششیں آہستہ آہستہ رنگ لانا شروع ہو رہی ہیں۔ کچھ اور افراد تخلیقی صلاحیتوں کے مالک ہوتے ہیں۔ اگر آپ کسی تخلیقی شعبے، آن لائن کام، میڈیا، آرٹ، تعلیم یا کمیونیکیشن سے وابستہ ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے خاص طور پر مثبت ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کے ذہن میں ایسے خیالات آ سکتے ہیں جو مستقبل میں مالی فائدے کا سبب بن سکتے ہیں۔ مالی طور کے حوالے سے یہ وقت محتاط رویہ اختیار کرنے کا ہے۔ اگرچہ آمدنی کے کچھ مواقع سامنے آ سکتے ہیں لیکن اخراجات پر بھی نظر رکھنا ضروری ہوگی۔ بعض اوقات جذباتی بنیادوں پر کیے گئے مالی فیصلے بعد میں دباؤ پیدا کر سکتے ہیں، اس لیے ہر بڑے خرچ یا سرمایہ کاری سے پہلے مکمل غور و فکر کو کرنا بہتر ہو سکتا ہے اور تعلقات میں نئی شروعات کا سبب بن سکتا ہے۔ 25 اور 29 جون کے درمیان بجھوتا افراد کے لیے سفر ٹورز کے معاملات ایک خاص اہمیت اختیار کر سکتے ہیں۔ کائنات اشارہ دے رہی ہے کہ آپ کے دل میں ماحول بدلنے، نئی جگہیں دیکھنے یا کچھ وقت کے لیے روزمرہ کی مصروفیات سے دور جانے کی خواہش بڑھ سکتی ہے۔ یہ خواہش صرف تفریح کے لیے نہیں ہوگی بلکہ آپ کے ذہنی سکون اور اندرونی توازن سے بھی جڑی ہو سکتی ہے۔ بجھوت افراد فطری طور پر خواب دیکھنے والے اور حساس مزاج رکھتے ہیں، اس لیے وہ ایسے مقامات کی طرف زیادہ کشش محسوس کرتے ہیں جہاں سکون، خوبصورتی اور فطرت موجود ہو۔ آنے والے یہ چند دن آپ کو کسی ایسی جگہ جگانے کی طرف مائل کر سکتے ہیں جہاں آپ خود کو ذہنی طور پر آزاد اور پرسکون محسوس کریں۔ اگر آپ پہلے کسی سفر کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو یہ وقت اس منصوبے کو عملی شکل دینے کا ہو سکتا ہے۔ البتہ ضروری ہے کہ آپ تمام معاملات پہلے سے منظم رکھیں کیونکہ آخری وقت کی جلد بازی یا لاپرواہی چھوٹی رکاوٹیں پیدا کر سکتی ہیں۔ کچھ بجھوت افراد کے لیے یہ سفر خاندانی نوعیت کا ہو سکتا ہے، جبکہ بعض افراد کو کام، تعلیم یا کسی اہم ملاقات کے حوالے سے سفر کا مواقع مل سکتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس دوران ہونے والا ایک معمولی سفر بھی آپ کے لیے ایک اہم تجربہ ثابت ہو سکتا ہے۔ 25 سے 29 جون کے درمیان بجھوت افراد کی خاندانی زندگی میں جذبات، محبت اور ذمہ داریوں کا ایک منفرد امتزاج دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ یہ وقت ہے جب آپ کو اپنے خاندان، اپنے گھر اور اپنے قریبی رشتوں کی طرف پہلے سے زیادہ متوجہ ہو سکتا ہے۔ بعض معاملات آپ کو یہ احساس دلا سکتے ہیں کہ خاندان صرف ایک رشتہ نہیں بلکہ آپ کی طاقت سب سے بڑا ذریعہ بھی ہے۔ کچھ افراد فطری طور پر نرم دل اور جذباتی ہوتے ہیں، وہ دوسروں کے احساسات کو بہت جلد محسوس کر لیتے ہیں اور اکثر اپنے گھر والوں کی خوشی کے لیے اپنی خواہشات کو بھی قربان کر دیتے ہیں۔ اسی وجہ سے اس دوران آپ کسی قریبی فرد کے مسائل یا پریشانیوں کو اپنے دل پر ضرورت سے زیادہ لے سکتے ہیں۔ گھر کے ماحول میں بعض چھوٹی غلط فہمیاں یا رائے کا اختلاف پیدا ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے کوئی ایسی بات جو آپ کے نزدیک معمولی ہو کسی اور کے لیے اہم ثابت ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت گفتگو میں نرمی اور صبر اختیار کرنا بہت ضروری ہوگا۔ بعض اوقات ایک نرم جملہ وہ کام کر دیتا ہے جو لمبی بحث بھی نہیں کر سکتی۔ اگر خاندان میں کسی پرانے مسئلے یا ناراضگی کا معاملہ موجود ہے تو یہ وقت اسے ختم کرنے کی طرف پہلا قدم اٹھانے کا ہو سکتا ہے۔ کائناتی توانائیاں اشارہ دے رہی ہیں کہ دلوں کے درمیان موجودہ فاصلے کم کیے جا سکتے ہیں بشرطے آنا کے بجائے محبت کو ترجیح ہے۔ کچھ بجھوت افراد کے گھر کے کسی بزرگ، والدین یا کسی قریبی رشتہ دار کے حوالے سے فکر محسوس ہو سکتی ہے۔ ممکن ہے آپ کو کسی ایسے افراد کی مدد کرنی پڑے جو اس وقت آپ کی توجہ یا حمایت کا محتاج ہو۔ ذمہ داری بظاہر مشکل محسوس ہو سکتی ہے لیکن بعد میں یہی عمل آپ کے لیے سکون بھی بن سکتا ہے۔ یاد رکھیں ہر مشکل کے بعد ایک آسانی ضرور آتی ہے، بس ہمت کو کبھی کمزور نہ ہونے دیں۔ آپ کی خاموش دعائیں اور محنت ایک دن ضرور رنگ لائیں گے، بس صبر کے ساتھ آگے بڑھیں۔ زندگی میں ہر بند دروازہ آپ کو ایک بہتر راستے کی طرف لے جانے کے لیے بند ہوتا ہے۔ امید وہ چراغ ہے جو اندھیرے سے اندھیرے وقت میں بھی راستہ دکھا دیتا ہے۔ اب جتنے مضبوط آپ ہیں آج، آپ آنے والی کامیابیاں اتنی ہی بڑی ہوں گی۔ حالات ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہتے، وقت بدلتا ہے اور قسمت بھی بدلتی ہے۔ اپنے خوابوں کو کبھی بھی چھوٹا مت سمجھے، بڑے خواب ہی بڑی حقیقتوں میں بدلتے ہیں۔ جو انسان گر کر بھی اٹھنے کا حوصلہ رکھتا ہے وہی اصل میں کامیاب ہوتا ہے۔ مثبت سوچ آپ کی سب سے بڑی طاقت، اسے کبھی کمزور نہ ہونے دیں۔ یقین رکھیے کائنات ہمیشہ ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جو امید نہیں چھوڑتے۔ کچھ اور کی شخصیت انتہائی حساس، جذباتی، تخلیقی اور روحانی گہرائی رکھنے والی ہوتی ہے۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو دنیا کو صرف آنکھوں سے نہیں بلکہ دل کو احساسات سے دیکھتے ہیں۔ ان کی سوچ میں نرمی ہوتی ہے اور ان کے اندر دوسروں کے جذبات کو سمجھنے کی ایک خاص قدرت موجود ہوتی ہے۔ بجھوت افراد کی سب سے بڑی پہچان ان کی ہمدردی اور احساس ہے۔ یہ لوگ دوسروں کے درد کو آسانی سے محسوس کر لیتے ہیں اور اکثر اپنی خوشی سے زیادہ دوسروں کی خوشی کو اہمیت دیتے ہیں۔ اسی وجہ سے ان لوگوں کے قریب خود کو محفوظ اور سمجھا ہوا محسوس کرتے ہیں۔ یہ لوگ بہت زیادہ تخلیقی ہوتے ہوئے ان کے خیالات عام حدود سے ہٹ کر ہوتے ہیں اور یہ اکثر خواب دیکھنے، سوچنے اور تصور کے ایک الگ دنیا میں رہتے ہیں۔ آرٹ، میوزک، کہانیاں اور تخلیق ان کی شخصیت کا ایک اہم حصہ ہوتا ہے۔ بجھوت افراد کی فطرت میں نرمی اور معافی شامل ہوتی ہے۔ یہ لوگ آسانی سے دل میں کسی کے لیے نفرت نہیں رکھتے اور اکثر دوسروں کو ایک سے زیادہ موقع دینے پر یقین بھی رکھتے ہیں۔
لیکن بعض اوقات یہی نرمی انہیں جذباتی طور پر کمزور بھی کر سکتی ہے۔ اگر آپ یہاں تک ہمارے ساتھ موجود رہے ہیں تو دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کے لیے رہنمائی، امید اور مثبت توانائی لے کر آئی ہوگی۔ یاد رکھیں ستارے صرف اشارے دیتے ہیں، لیکن اپنی قسمت کو بدلنے کی طاقت ہمیشہ آپ کے اپنے حوصلے، آپ کی اپنی سوچ، آپ کے اپنے فیصلوں میں ہوتی ہے۔ اگر آج کی ویڈیو نے آپ کے دل کو چھوا ہے یا آپ کو اس میں اپنی زندگی کو کوئی جھلک نظر آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں، کیونکہ آپ کا ایک لائک ہماری محنت کی سب سے بڑی حوصلہ افزائی ہے۔ نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کس بدھ سے تعلق رکھتے ہیں اور آپ کی آج کی یہ ویڈیو آپ کے ساتھ کتنی میچ ہوئی۔ آپ کے کمنٹس ہمارے لیے بہت اہم ہے، کیونکہ ہم آپ کی رائے سے ہی اپنے مواد کو بہتر بناتے ہیں۔ اور اگر آپ روزانہ اپنے برج کی نئی اپڈیٹس، ہفتہ وار ویڈیوز، ماہانہ وار ویڈیوز اور ستاروں کی تازہ توانائی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ٹوڈے ہاروسکوپ اردو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور آن کریں۔ یاد رکھیں زندگی ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی، وقت بدلتا ہے اور قسمت بھی بدل سکتی ہے، بس شرط یہ ہے کہ آپ امید نہ چھوڑیں۔ اللہ آپ کی زندگی کو کامیابی، سکون اور خوشیوں سے بھر دے۔ اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو یعنی کہ صرف ٹوڈے ہاروسکوپ، اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کرنے کے اللہ حافظ۔